बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन मुकर्रम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मैं हूँ मोहम्मद नौमान अनवी और मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद नौमान अनवी यूट्यूब चैनल पर। हज़रत दाहिया कल्बी इंतहाई खूबसूरत नौजवान थे। तफसीर निगार लिखते हैं कि आप इस कदर हसीन थे कि अरब की औरतें आपको अपने दरवाज़ों से छुप छुप कर देखा करती थीं। लेकिन ये उस वक्त की बात है जब आप मुसलमान नहीं हुए थे। ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम एक दिन हज़रत दाहिया कल्बी के चेहरे पर पड़ी तो आपने फरमाया कि ये किस कदर हसीन नौजवान है। उसी रात आपने अल्लाह से दुआ फरमाई कि या अल्लाह, तूने इस कदर हसीन नौजवान बनाया है, तूने इसका चेहरा इस कदर खूबसूरत बनाया है, लेकिन इसका दिल इस्लाम से खाली है। ए अल्लाह, इसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाल दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को ये दुआ फरमाई। सुबह हज़रत दाहिया कल्बी बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हो गए और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि ए अल्लाह के रसूल, आप अल्लाह के क्या अहकामात लेकर आए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, अल्लाह वहदहु ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। तो हज़रत दाहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुसलमान तो हो जाऊँ, मैं आपके दीन में दाखिल तो हो जाऊँ, लेकिन मेरा एक गुनाह इस कदर बड़ा है कि आपका अल्लाह मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया कि ए दाहिया, तेरा क्या गुनाह है जो मेरा अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। हज़रत दाहिया कल्बी ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने कबीले का सरदार हूँ और हमारे यहाँ बेटियों का पैदा होना बुरा समझा जाता है और जैसे ही बच्ची पैदा होती है उसको ज़िंदा दफन कर दिया जाता है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने 70 घरों की बच्चियों को अपने हाथों से दफन किया है। उसी वक्त हज़रत जिब्राइल अमीन हाजिर हुए और उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपको सलाम भेजा है और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि दाहिया से कहें कि यह उस वक्त की बात है, हमने आपको ये गुनाह माफ़ कर दिया है, लेकिन आइंदा आपने ऐसा गुनाह नहीं करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दाहिया, अल्लाह ने आपका गुनाह माफ़ कर दिया है। हज़रत दाहिया कल्बी ये सुनते ही और ज़्यादा शिद्दत से रोना शुरू हो गए और उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे एक गुनाह इससे भी बड़ा है जो आपका अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ की कि ए दाहिया, वो क्या गुनाह है जो मेरा अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। हज़रत दाहिया कल्बी गोया हुए कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी हामला थी, मुझे किसी दूसरे मुल्क में सफ़र के गर्ज से जाना पड़ गया और ज़ाहिर है उस वक्त के सफ़र पैदल हुआ करते थे कि मैं काफ़ी अरसे के बाद वापस आया और जाते हुए मैंने अपनी बीवी से कहा कि अगर बेटा पैदा हो तो उसकी परवरिश करना, अगर बेटी पैदा हो तो उसको ज़िंदा दफन कर देना। मैं जब काफ़ी अरसे के बाद अपने घर में वापस आया तो मैंने अपने घर का दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से एक छोटी सी बच्ची की आवाज़ आई और उसने पूछा कि कौन। मैं हैरान हुआ और मैंने कहा कि आप कौन हैं। उसने कहा कि मैं इस घर के मालिक की बेटी हूँ। हज़रत दाहिया कल्बी कहते हैं कि मेरे मुंह से बेख्तियार निकला कि मैं इस घर का मालिक हूँ। उस बच्ची ने फ़ौरन दरवाज़ा खोल दिया और बाबा बाबा कहते हुए आपकी टांगों के साथ लिपट गई। हज़रत दाहिया कल्बी कहते हैं कि कभी वो मेरे पाँव पे प्यार कर रही है, कभी वो मेरे चेहरे पे प्यार कर रही है और बार बार मुझसे पूछ रही है कि बाबा आप कहाँ चले गए थे, मैं कब से आपका इंतज़ार कर रही थी। हज़रत दाहिया कल्बी फरमाते हैं कि मैं उस वक्त इतना संगदिल हो गया था कि मैंने उस बच्ची को धक्का दिया और अपनी बीवी के पास में गया और मैंने उससे कहा कि जब मैंने तुझे कहा था कि अगर बेटी पैदा हो तो उसको ज़िंदा दफन कर देना है, तुमने इसको क्यों नहीं किया। इसको तैयार करो, मैंने इसको लेके जाना है। हज़रत दाहिया कल्बी कहते हैं कि मेरी बीवी ने बच्ची को तैयार किया और मैं जब उसको लेके घर से निकलने लगा तो वो मेरे कदमों में गिर गई और उससे कहा कि ए दाहिया, इतना बड़ा जुल्म ना करो, ये तुम्हारी बेटी है, इसको कुछ ना कहो।
حضرت داہیہ قلبی کہتے ہیں کہ میں نے اس کی بات کی طرف کوئی توجہ نہیں کی اور میں بچی کو لے کے نکل آیا۔ بچی راستے میں کبھی میرے منہ پہ پیار کرتی ہے، کبھی میرے گردن کے گرد اپنے بازو لپٹا لیتی ہے اور مجھ سے بہت پیاری پیاری باتیں کرتی ہے۔ حضرت داہیہ قلبی کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری بیٹی اس قدر حسین تھی کہ میرا دل چاہتا تھا کہ میں اس کے چہرے پہ پیار کروں اور اس کے سینے کے ساتھ لگاؤں، لیکن پھر عرب کے لوگ کیا کہتے کہ ہماری بیٹیوں کو تو اس نے زندہ دفن کر دیا ہے، لیکن اپنی بیٹی کو یہ پیار کر رہا ہے۔ حضرت داہیہ قلبی کہتے ہیں کہ میں ایک میدان میں پہنچا، وہاں میں نے قبر کھودنی شروع کی۔ بچی دور بیٹھ کے میرے ساتھ باتیں کر رہی ہے اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بہت پیاری باتیں میرے ساتھ کرتی رہی۔ وہ مجھے بار بار کہتی رہی کہ بابا آپ اتنی گرمی میں یہ کیوں کھڑے ہیں، آپ کو پسینہ آیا ہوا ہے، آپ کے منہ پہ مٹی لگ رہی ہے، اور وہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے میرے چہرے کو صاف کرتی پسینے کو اور مٹی کو۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اس کے گلے میں چھوٹا سا دوپٹہ تھا وہ اتار کے اس سے میرا چہرہ صاف کرتی رہی۔ اسی اثناء میں جب قبر تیار ہو گئی تو میں نے اپنی بیٹی کو قبر کے اندر دھکا دے دیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بچی مجھ سے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے معافی مانگتی رہی اور مجھے کہتی رہی کہ مجھے آپ معاف کر دیں بابا، میں آپ سے کچھ نہیں کہوں گی۔ حضرت داہیہ قلبی کہتے ہیں کہ میں اس وقت اتنا سنگ دل تھا کہ میں نے اس کی باتوں کی طرف توجہ نہیں کی، یہاں تک کہ وہ جو قبر کی مٹی تھی اس کی گردن تک آ گئی۔ جب اس کی مٹی، قبر کی مٹی جو ہے اس کے گردن تک آئی تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بچی نے میری طرف توجہ ختم کر دی۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کے کہنے لگی کہ اے مالک دو جہاں، میں نے سنا تھا کہ یہاں ایک نبی آئے گا جو بیٹیوں کو بچائے گا، آپ کی جو بیٹیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچائے گا، اے مالک دو جہاں اپنے اس نبی کو جلد بھیج دے، آج یہاں بیٹیاں مر رہی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت داہیہ قلبی کی باتیں سن کر اس قدر روئے کہ آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی، اور بار بار آپ نے حضرت داہیہ قلبی سے اپنی بیٹی کا وہ واقعہ سنا اور آپ نے کہا کہ داہیہ مجھے اس بچی کا واقعہ سناؤ جو میرے انتظار میں اس دنیا سے چلی گئی۔ اور اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دو انگلیاں یوں اکٹھی کر کے کہا کہ جس کی دو بیٹیاں ہوں گی اور وہ ان کی تربیت اچھی طرح کرے گا، وہ قیامت والے دن میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں۔ تو معزز ناظرین و سامعین مکرم، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو بیٹیوں کے بارے میں کہا کہ ان کے والدین آخرت میں ان کا اتنا اونچا مقام ہوگا کہ وہ میرے ساتھ اس طرح ہوں گے، تو آپ خود سوچیں جن لوگوں کی 3 بیٹیاں ہیں، 4 بیٹیاں ہیں یا 5 بیٹیاں ہیں، ان کا آخرت میں کتنا مقام ہوگا۔ تو معزز ناظرین و سامعین مکرم، یہ ان کی بات چیت جاری تھی تو اسی وقت حضرت جبرائیل امین پھر حاضر ہوئے اور حضرت جبرائیل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر سلام بھیجا ہے اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے داہیہ کا یہ گناہ بھی معاف کر دیا ہے۔ تو معزز ناظرین و سامعین مکرم، وہ لوگ جن کی بیٹیاں ہیں اللہ کے ہاں ان کا بہت اونچا مقام ہے۔ جو لوگ اپنی بیویوں سے یہ کہتے ہیں کہ اگر اس دفعہ تمہاری بیٹی پیدا ہوئی تو ہم تمہیں طلاق دے دیں گے، وہ یہ سوچیں کہ اگر ان کی بیٹیاں ہوتی ہیں تو اللہ کے ہاں ان کا کتنا اونچا مقام ہے۔ معزز ناظرین و سامعین مکرم، میں اس عورت کی بات کبھی بھی نہیں بھول سکتا جو میرے پاس آئی اور اس کی 2 بیٹیاں تھیں اور وہ کہنے لگی کہ نعمان بھائی آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے بیٹا اس دفعہ دے دے، کیونکہ میرے شوہر اور میری ساس نے مجھے کہا ہے کہ اگر اس دفعہ بیٹی پیدا ہوئی تو ہم تمہیں گھر سے نکال کے طلاق دے دیں گے۔ تو نعمان بھائی بس آپ یہ دعا کریں، وہ بار بار یہی بات کرتی رہی، آپ یہ دعا کریں کہ اللہ مجھے یہ اس دفعہ بیٹا دے دے، چاہے وہ بڑا ہو کے مر جائے یا وہ بدماش اور آوارہ نکل جائے، لیکن میرا گھر تو بچ جائے گا۔ تو وہ والدین، وہ لوگ جو صرف بیٹوں کی وجہ سے اپنے گھروں کا سکون برباد کر دیتے ہیں، وہ یہ سوچ لیں کہ اللہ کی کتنی رحمت ہے، آخرت میں ان کا کتنا اونچا مقام ہے۔ تو معزز ناظرین و سامعین مکرم، آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اپنے پیاروں تک ہماری اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ اس سے استفادہ کر سکیں۔
ہمارے نئے آنے والے ساتھی ہمارے اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کی سبسکرپشن سے میری اور میری ٹیم کی بہت حوصلہ افزائی ہوگی۔ اللہ آپ کو اور آپ کے قیامت تک آنے والی نسلوں کو دونوں جہانوں کی بھلائیاں عطا فرمائے، اور اللہ آپ کو بہترین نسلوں کا وارث بنائے۔ اس کے ساتھ ہی محمد نعمان انگبی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ نگہبان۔